السلام علیکم جی, میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل. اچھا جی, ابھی آپ لوگوں کو اسٹاک دکھانے والا ہوں مردانہ ٹراؤزر کا. اچھا, مال کی ابھی آپ لوگوں کو ویڈیو جو ہے وہ کھلے مال کی بھی دکھاؤں گا. آپ لوگوں نے مال دیکھتے جانا ہے, ڈیٹیل جو ہے وہ میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ دوں گا. اچھا, اس طرح کے مال جو ہے نا بڑے وارے کے مال ہوتے ہیں, چانس والے مال ہوتے ہیں. ریٹ کیا ہے جی, صرف اور صرف 35 روپے دانے کے حساب سے یہ آپ لوگوں کو ملے گا. کم سے کم آرڈر 200 پیس کا ہوگا. اچھا, یہ چیز آپ لوگوں نے نوٹ رکھنی ہے, ریٹ اس کا اسی لیے 40 روپے نہیں کیا, 35 روپے کیا ہے. کم سے کم 200 پیس کا آپ لوگوں کو یہ آرڈر ملے گا, 200 پیس سے کم کا آرڈر نہیں ہوگا. اچھا, اس ریٹ میں اس طرح کا مال مارکیٹ میں جو ہے وہ تقریباً 50 سے 60 روپے میں سیل ہو رہا ہے. تو یہ آپ لوگوں کے پاس چانس ہے, موقع ہے. یہ سمجھ لیں کہ 50 روپے والا 60 روپے والا مال آپ کو 35 روپے میں مل رہا ہے. اکثر کیا ہوتا ہے کہ کچھ گودام والے جو ہے صرف مال نکالنے کے لیے ریٹ ٹو ریٹ بھی چیز بیچتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ جگہ خالی ہو جائے, جگہ کی ضرورت ہوتی ہے, یا مال نکل جائے, بس صرف پیسے کیش کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سردیوں والا مردانہ ٹراؤزر ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ مال آپ لوگوں کے سامنے, ویڈیو پوری دیکھیے گا, مال آپ لوگوں کو دکھاتا جائیں گے. اور ظاہر سی بات ہے یہ استعمال شدہ چیز ہے, لنڈے کا مال ہے. اور ایک نمبر ٹراؤزر جو ہے, ایک نمبر ٹراؤزر کا ریٹ کم سے کم 180-160 یہ ریٹ ہے. تو اس کو بی کیٹیگری آپ مانیں گے, لیکن یہ بی میں بھی بہت صاف ستھرا مال ہے. ایسا کوئی چکر نہیں ہے کہ کٹھا پٹھا ہوگا یا ایسا کچھ ہوگا, مال بالکل صاف ستھرا ہے. تو یہ چانس والی لوٹ ہے, 35 روپے دانے کے حساب سے یہ آپ لوگوں کو ملے گا. کم سے کم آرڈر آپ لوگ اس کا 200 پیس کا کریں گے. باقی آرڈر کا طریقہ یہ ہے کہ واٹس اپ نمبر جو آپ لوگوں کی اسکرین پر ہے, اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے. پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے میزان بینک, یو بی ایل بینک, ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو. پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے. تو یہ سمجھ لیں کہ اس طرح کے ریٹ پہ مال اس طرح کا دوبارہ آپ لوگوں کو نہیں ملے گا, کیونکہ آفیشلی مال کا ریٹ جو ہے وہ تقریباً 50 سے 60 روپے ہے, جو آپ لوگوں کو 35 روپے میں مل رہا ہے. تو اسکرین پر نمبر ہے, رابطہ کریں.